अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आई एम अरूबा हेयर। आज हमारी इस्लामियात की क्लास है। ठीक है, आप सब खैरियत से हैं? आज हमारी इस्लामियात की फ़र्स्ट क्लास है। ठीक है, हम पहली क्लास लेंगे इस्लामियात की, जिसमें हम हुरूफ तहज्जी पढ़ेंगे। हुरूफ तहज्जी की पहचान आनी चाहिए हमें। ठीक है, अरबी के, उर्दू के नहीं, अरबी के कि अरबी में इन्हें किस तरीके से पढ़ा जाता है, और साथ में ज़ेर ज़बर पेश भी हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो इस्लामियात की बुक का काम है। इस्लामियात की बुक आपने ये वाली इस्लामियात की बुक आप ओपन करेंगे। ठीक है, आपने कायदे में ही पढ़ा होगा ना ज़बर ज़ेर पेश के बारे में। ठीक है, लेकिन अरबी में आपको एक और चीज़ मालूम होनी चाहिए, वो ये कि आप लोग को ये चीज़ मालूम हो कि अलिफ को हमज़ा पढ़ते हैं। ठीक है, हमज़ा ज़बरा, हमज़ा ज़ेर ई, हमज़ा पेश ऊ, इस तरह करके पढ़ते हैं। अलिफ को अलिफ नहीं पढ़ते। ठीक है, और आपको ये भी मालूम होने चाहिए, मैं आपको ये भी बताऊंगी कि अरबी में कुछ हरूफ नहीं होते उर्दू वाले। ठीक है, जो उर्दू के अलिफ बे में होती हैं वो अरबी में नहीं होते। सो लेट्स स्टार्ट रीडिंग, मतलब हम पढ़ना शुरू करते हैं। बुक अपनी ओपन करें सब। ओके क्लास, ओपन योर इस्लामियात बुक। ठीक है, इस्लामियात की बुक ओपन करते हैं। सबसे पहले हम फहरिस्त निकालेंगे। ठीक है, जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि सबसे पहले हमें फहरिस्त देखनी होती है। ठीक है, देखिए सब ने, फहरिस्त में लिखा है बाबे अव्वल अल कुरानुल करीम। ठीक है, नाजरा कुरान। ठीक है, अब हम नाजरा पढ़ेंगे। सबसे पहले आपको नज़र आ रहा होगा अरबी के हरूफ तहज्जी की पहचान। अरबी के हरूफ तहज्जी की पहचान हम यहाँ पे पढ़ेंगे। ठीक है, सफ़ा नंबर 4। तो हम अब सफ़ा नंबर 4 पर आते हैं। सब ओपन करें। ठीक है, ये रहा सफ़ा नंबर 4। नज़र आ रहा है आपको सबको? ठीक है, आ जाए टॉप पर। नाजरा कुरान लिखा है यहाँ पर, अरबी हरूफ। ठीक है, ये अरबी हरूफ हैं जो कि आपके कायदे में भी होते हैं। जो आप मदरसे में कायदा पढ़ते हैं ना, उसमें होते हैं ये हरूफ। मकसद, यहाँ लिखा है मकसद। इसका मकसद क्या है? ठीक है, आप लोग चाहें तो पेंसिल हाथ में पकड़ लें या फिर फिंगर रख लें। मैं अपने हाथ में पेंसिल ले रही हूँ। बच्चे अरबी हरूफ की पहचान करके इन्हें पढ़ सकें। ठीक है, बच्चों को मतलब आप लोगों को हरूफ की पहचान आनी चाहिए। मतलब ये जो हरूफ नीचे लिखे हैं आपको इन्हें पढ़ना आना चाहिए। ठीक है, ताकि आप इनकी पहचान करें और फिर इन्हें पढ़ सकें। तो हम शुरू करते हैं। ये अरबी हरूफ है। ठीक है, अरबी यानी कुरान पाक में जो इस्तेमाल हुए हैं, कुरान पाक में अरबी हरूफ होते हैं ना इस्तेमाल। ठीक है, शुरू करते हैं हम। ये हमज़ा है। ठीक है, इसे अलिफ नहीं पढ़ेंगे, हम हमज़ा पढ़ेंगे। अरबी में इसे हमज़ा कहते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं पढ़ना। हमज़ा, बा, सब मेरे साथ साथ पढ़ेंगे। ठीक है, ता, सा, जीम, हा, खा। ठीक है, जिस तरह मैं पढ़ रही हूँ बिल्कुल ऐसे पढ़ना है। दाल, जाल, रा, ज़ा, सीन, शीन, स्वाद, वाद, त्वा, ज़्वा, आइन, गैन, फा, कॉफ, मोटा कॉफ है ये। ठीक है, काफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमज़ा, या। ठीक है, ये भी हमज़ा, इसे भी हमज़ा हम पढ़ते हैं और इसे भी हमज़ा ही पढ़ा जाता है। आप लोगों ने पूरे अच्छे से पढ़ी मेरे साथ साथ। तहज्जी आप लोगों ने पढ़ी जिस तरह मैंने पढ़ाई है, आपको समझ आई। तलफ़्फ़ुज़ जिस तरह मैंने अदा किए हैं, लफ्ज़ मैंने अदा किए हैं, उसी तरह आपने पढ़े हैं। ठीक है, इसी तरीके से आप पढ़ेंगे तो आपको समझ आएगी। लास्ट लाइन आप देखें क्या लिखी गई है यहाँ पर, नोट।
اب آپ کہیں گے اس میں سے کچھ ورڈز مسنگ بھی ہے نا جو اردو میں اردو کے الف بے میں لکھتے ہیں لیکن اس میں نہیں ہے. حروف یہاں پہ جو حروف لکھے گئے ہیں پے ٹے چے ڈال ڑا شا اور گاف، یہ حرف جو آپ کو نظر آ رہے ہیں یہ عربی میں نہیں ہوتے. آپ اگر قرآن پاک بھی پڑھتے ہوں گے تو آپ کو عربی میں یہ لفظ نہیں نظر آئیں گے، یہ حروف دکھائی نہیں دیں گے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ حروف ہوتے ہی نہیں ہیں. آگے لکھا ہے حروف عربی حروف تہجی میں شامل نہیں ہیں. یہ حروف جو لکھے گئے ہیں آپ کو یاد ہونے چاہیے کہ یہ جو ہے عربی حروف میں شامل نہیں ہیں، ٹھیک ہے. جو یہاں لکھے گئے ہیں یہ جسٹ شامل ہیں، ٹھیک ہے. یہ ہو گیا پیج نمبر 4 ہمارا. اب ہم پیج نمبر 5 پر آ جاتے ہیں. پیج نمبر 5 پہ آتے ہیں. اب یہاں پر ہم کیا پڑھیں گے؟ حرکات اور ان کی مفرد آوازیں. مفرد آوازیں مطلب حرکات مطلب ان کی مفرد آوازیں. جیسے یہ آپ کو نظر آ رہا ہے یہ ہوتا ہے زبر، جو حروف کے اوپر لگایا جاتا ہے، کوئی بھی حروف ہو اس کے اوپر لگایا جاتا ہے زبر. اور یہ ہے زیر، کسی بھی حرف کے نیچے لگایا جاتا ہے جو زیر. اور یہ کسی بھی حرف کے اوپر لگایا جاتا ہے پیش. اس طریقے سے بنتا ہے زبر زیر پیش، ٹھیک ہے. مقصد، اب اس کا مقصد کیا ہے؟ پڑھانے کا مقصد کیا ہے؟ بچے حرکات یعنی زبر زے بیر زبر، زبر یہاں بنا ہوا ہے نظر آ رہا ہے. زے یہ زیر، زیر یہ اس طرح شو کرتے ہیں ہم. پے یہ شین پیش یہ ہے. سے آگاہ ہو سکیں، ٹھیک ہے. آپ کو زبر زیر پیش سمجھ آ گیا ہوگا. دیکھیں زبر زیر پیش سے آگاہ ہو سکیں اور متحرک حروف پڑھ سکیں، ٹھیک ہے. اور ان حروف کو الگ الگ کر کے پڑھ سکیں. جیسے کسی بھی حرف کے اوپر اگر زبر لگا ہے، زیر لگا ہے، پیش لگا ہے تو اسے ملا کے ان کو پڑھنے آنا چاہیے، ٹھیک ہے. تو چلیں ہم سٹارٹ کرتے ہیں. جیسے کہ ہم یہاں پہلے ہی حروف پڑھ چکے ہیں، کس طریقے سے ہم انہیں ادا کریں گے حروف کو. اب ہم یہاں پر زبر زیر کے ساتھ پڑھیں گے، ٹھیک ہے. تو سٹارٹ کرتے ہیں. جیسے کہ میں نے بتایا یہ حمزہ ہے، ٹھیک ہے. کیسے پڑھیں گے؟ ہم شروع کرتے ہیں. حمزہ زبر آ، حمزہ زیر ای، حمزہ پیش او، آ ای او. سمجھ آئیے آپ کو؟ اب آگے پڑھتے ہیں ہم، میرے ساتھ ساتھ پڑھیں گے سب. با زبر با زیر بی، با پیش بو، با بی بو، ٹھیک ہے. زبر زیر پیش ساتھ ساتھ پڑھیں گے اور ساتھ ساتھ ان کو ملا کے پڑھتے جائیں گے. تا زبر تا زیر تی، تا پیش تو، تا تی تو. سا زبر سا زیر سی، سا پیش سو، سا سی سو. جیم زبر جیم زیر جی، جیم پیش جو، جا جی جو. ح زبر ح زیر حی، ح پیش حو، ح حی حو. خا زبر خا زیر خی، خا پیش خو، خا خی خو. دال زبر دال زیر دی، دال پیش دو، دا دی دو. زال زبر زال زیر زی، زال پیش زو، زا زی زو. را زبر را زیر ری، را پیش رو، را ری رو. زا زبر زا زیر زی، زا پیش زو، زا زی زو. سین زبر
سین زیر سی، سین پیش سو، سا سی سو. شین زبر شا، شین زیر شی، شین پیش شو، شا شی شو. صاد زبر صاد، صاد زیر سی، صاد پیش سو، سا سی سو. ٹھیک ہے، یہ ہمارا ایک پیج مکمل ہوا. آپ لوگوں نے میرے ساتھ ساتھ پڑھا ہوگا نا، تبھی آپ کو سمجھ آئے گا کہ کس طریقے سے ادا کرنے ہیں حرف کو. قاعدے میں بھی آپ نے پڑھا ہوگا زبر زیر پیش کو ملاتے ہوئے. ٹھیک ہے، حرف ملا کے بھی پڑھے ہوں گے، یہ تو الگ الگ ہیں. تو آپ نے اسے اچھے سے پڑھنا ہے، بار بار ریپیٹ کرنا ہے تاکہ آپ کو یہ اور اچھے سے سمجھ آئے. یہ میں نے آپ کو ایک پیج پڑھا دیا. ٹھیک ہے، اب نیکسٹ پیج آپ کا ہوم ورک ہے، یہ آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، میں نے آپ کو یہاں پر حروف کی پہچان پڑھ کے بتا دی تھی نا، سارے حروف یا تک. تو یہاں بھی یہی ہے، زبر زیر پیش کا اضافہ کرتے ہوئے آپ نے سارا پڑھنا ہے. جیسے زوا زبر زوا، زوا زیر زی، زوا پیش زو، زا زی زو. ٹھیک ہے، اس طریقے سے آپ نے یہ سارا پڑھتے جانا ہے زبر زیر پیش کے ساتھ، اور اسی طرح ریپیٹ کرتے جانا ہے یا تک. ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اچھے سے پڑھنا ہے. اگر آپ ٹیوشن جا رہے ہیں تو آپ نے ٹیوشن میں پڑھنا ہے. اگر آپ گھر میں ہی پڑھ رہے ہیں تو ابھی جس طرح یہ کلاس ختم ہوتی ہے تو آپ فوراً سے پیج ٹرن کے پیج نمبر 6 اوپن کریں اور آپ ابھی ہی پڑھ لیں کہ مس نے تو مجھے ایک بار بتا دیا ہے، میں نے تو ابھی ہی پڑھ لیتا ہوں. ٹھیک ہے، یا پڑھ لیتی ہوں. تو یہ آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا کہ آپ اسی وقت پڑھ لیں. اور جب آپ کو شام کو ٹائم ملے تو آپ دوبارہ سے کھولیں جو میں نے آپ کو پڑھایا ہے یہ، اور یہ پیج دوبارہ سے پڑھیں تاکہ آپ کو اور اچھے سے یہ ریمائنڈ ہو جائے اور اچھے سے یاد ہو جائے. ٹھیک ہے، بار بار پڑھنے سے ہی آپ کے ذہن میں یہ بیٹھے گا. ٹھیک ہے، تو آپ کو سمجھ آئی حروف تہجی؟ تو میں نے آپ کو جو ہوم ورک دیا ہے آپ کو وہ اچھے سے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، اور جو کلاس ورک میں پڑھایا ہے وہ بھی آپ نے اچھے سے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، تاکہ حروف تہجی کی پہچان اور تلفظ کو کس طرح ادا کرنا ہے وہ آپ کو اچھے سے آئے. ٹھیک ہے، دعاؤں میں بہت بہت یاد رکھیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.